جزاک اللہ خیرا کثیرا. انشاءاللہ دوسرا سوال مردوں کی جانب سے. السلام علیکم, میرا نام محمد ابرار ہے اور میں 12th کا اسٹوڈنٹ ہوں. میرا سوال یہ تھا کہ آپ نے کہا جیسا کہ دعا کے لیے وسیلے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, لیکن بہت سے لوگ جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ دے کے دعا کے قبول ہونے کی نیت رکھتے ہیں, تو اس کا کیا معاملہ؟ جی انشاءاللہ بس اس سوال پہ ہم ختم کریں گے. شیخ سے گزارش کروں گا کہ آپ کا جواب دیں. بھائی نے سوال کیا کہ میں نے کہا کہ دعا میں وسیلے کی ضرورت نہیں ہے, تو کیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وسیلہ لینا کیسا ہے؟ میں نے یہ نہیں کہا دعا میں وسیلے کی ضرورت نہیں, میں نے کہا دعاؤں کو ہمیشہ وسیلے سے کرنے کی ضرورت نہیں, اللہ سیدھے بھی سنتا ہے. اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے, صحابہ نے لیا وسیلہ لیکن بہت مختصر, عموماً وہ دعائیں اپنی مانگ لیا کرتے تھے. اب سوال تھا بھائی کا, کیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے ہم دعا کر سکتے ہیں؟ دیکھیے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے دعا کرنا, جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تھے اور حیات تھے, تب یہ بالکل درست تھا. اور اس کے تعلق سے دلیل خود صحابہ کی زندگی ہے. کیسے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک نابینا صحابیہ کا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں نابینا ہوں, اللہ سے آپ دعا کیجئے کہ اللہ مجھے بینائی دے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر تو صبر کرے تو تیرے لیے بہتر. کہا نہیں, آپ دعا کیجئے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دعا سکھائی. دعا سکھانے کے بعد کہا کہ جا کر دو رکعت نماز پڑھو, پھر یہ دعا کرو اور میں بھی دعا کروں گا. تو مطلب انہوں نے بھی دعا کی نماز کے بعد اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعا کی, پھر اس کے بعد ان کی بینائی واپس آ گئی. ٹھیک ہے, وہ آ کر کہا مجھے بینائی واپس, آنکھیں واپس آ گئی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے چلے گئے, وفات پا گئے. اس کے بعد کا واقعہ ہے, عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کا دور ہے. عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کے دور میں بارش نہیں ہوئی, تو آپ نے جو ہے اعلان کیا نماز استسقاء کا, اور عباس رضی اللہ عنہ کو بلایا, اور اس کے بعد نماز پڑھنے کے بعد دعا کی اور کہا, دعا کے الفاظ اس طرح سے صحیح بخاری میں موجود ہیں, اے اللہ تیرا نبی ہم میں زندہ تھا, ہم اس کے وسیلے سے تجھ سے دعائیں مانگتے تھے اور تو خوب بارش ہم پر برساتا تھا, تیرے نبی ہمارے اندر باقی نہ رہے, لہٰذا میں اب عباس ان کے چچا عباس کے وسیلے سے تجھ سے دعا کرتا ہوں اور جو ہے تو ہماری دعاؤں کو قبول کر. اور بارش ہوئی اور بارش ہوئی. امیر معاویہ رضی اللہ عنہ شام میں تھے, ان کے زمانے میں ایسی ہوا, بارش نہیں ہوئی, انہوں نے کعبہ کو بلایا اور کہا اللہ کے ہم جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زمانے میں نبی کے وسیلے سے دعا کر رہے تو بارش برساتا, اب تیرا نبی ہم میں نہیں رہا, لہٰذا میں جو کہ وسیلے سے دعا کرتا اور بارش ہوئی. یہاں یہ ثابت ہے لے سکتے وسیلہ, ٹھیک ہے, لیکن اس میں کنڈیشن ہے, صحابہ نے خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا سے جانے کے بعد وسیلہ ان کا نہیں لیا. علماء لکھتے ہیں اس کے اوپر وسیلے کے جو کنڈیشنز ہیں جو انسانوں کا لیا جاتا ہے, ویسے نیک اعمال کا بھی وسیلہ لیا سکتا ہے, تفصیلات کا وقت نہیں, نیک اعمال بھی وسیلہ ہے ہمارے, جیسے کہ وہ تین آدمی جو غار میں چلے گئے, صحیح مسلم کی روایت ہے غار کا پتھر لگ گیا, تینوں نے ایک ایک دعا کا وسیلہ کیا, اپنے نیک اعمال سے دعا کی وسیلہ کیا, پتھر ہٹ گیا, وہاں کوئی نبی کا نہیں لیا انہوں نے, کسی کا نہیں لیا, اپنے اعمال کا لیا. تو یہاں جو ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وسیلے کے تعلق سے جو بات ہم کو ان حدیثوں سے پتہ چلی, علماء لکھتے ہوئے, یہ پہلا, جس سے وسیلہ لیا جا رہا اس کو مسئلہ معلوم ہو, آپ بغیر معلوم ہے کہ اس دور سے اللہ اس کے وسیلے مسئلہ معلوم ہو, چونکہ وہ صحابی آگے بیان کیا, وہ آدمی خود بھی دعا کرے جس کا مسئلہ ہے اور وہ بھی دعا کرے جس کو مسئلہ بتایا گیا, مطلب جس سے وسیلہ جس کا لیا جا رہا ہے, ٹھیک ہے, اور وہ آدمی زندہ ہو, اتنے کنڈیشنز لگائے کہ زندہ ہو, متقی پرہیزگار ہو, اس کو مسئلہ پتہ ہو, وہ بھی دعا کرے اور آپ بھی دعا کرے, تو یہ ہو سکتا ہے. یاد رکھیں, اور صحابہ نے خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آپ کا وسیلہ نے لے کر یہ بتا دیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے کی ضرورت نہیں ہے, جو آپ میں حیات متقی پرہیزگار لوگ ہیں, علماء ہیں, ان سے آپ وسیلہ بہرحال اس زمانے میں لے سکتے ہیں. اور میں نے جو کہا وہ اس معنی میں کہا کہ ہمارے پاس ایک تصور یہ ہے کہ یہ وسیلے کے علاوہ دعا ہی نہیں ہوتی, اس وہ تصور کو توڑنے میں نے کہا کہ ہر دعا کے لیے وسیلہ ضروری نہیں, لیکن وسیلہ لگایا جا سکتا ہے, نیک کا, صلحاء کا, اسی طرح جو ہے اپنے نیک اعمال کا وسیلہ لگایا جا سکتا ہے. وآخر